ویورز اس وقت موجود ہیں مسجد و امام بارگاہ دار القرآن گلشن زہرا ترلوک پوری 32 بلاک میں. اور جس طرح سے آج دلی کے اندر اروند کیجریوال کی پرچٹ بہومت کے ساتھ سرکار بننے جا رہی ہے, اس چیز کو دیکھتے ہوئے الپ سنکھیک سمودائے کے جو لوگ ہیں دلی کے اندر, ان کی کیا رائے ہے اور انہوں نے کہاں تک سپورٹ کیا ہے؟ دیکھیں, جیسا کہ اس الیکشن سے ایک بات واضح اور آشکار ہوئی ہے کہ اتنے بھاری متوں سے جیتنا اور اس طرح سے آپ پارٹی کی سیٹیں آنا, ایک بات کو یہاں کی جنتا نے, عوام نے اس بات کو ثابت کر دیا کہ لوگ کسی دھوکے میں نہیں آتے. دہلی میں وکاس کے مدعے پر عام آدمی کو ووٹ ملا, اور جس نے سواستھ کے لیے اور تمہارے شکشا کے لیے بہت زیادہ کام کیے, بجلی اور پانی جو غریب آدمی کو چاہیے اس کی سویدھا غریب آدمیوں کی دی عام آدمی پارٹی نے, اور اس کے علاوہ عورتوں کے لیے سفر فری کر دیا, تو اس مدعے پر عام آدمی پارٹی کو پرچنڈ بہومت ملا. سب سے پہلے تو ہم اروند کیجریوال کو مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ وہ تیسری مرتبہ ستہ میں آئے, اور ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں کہ وہ آئندہ بھی ستہ میں آتے رہیں. سب سے پہلے تو میں بھارت کے دیش واسیوں کو اروند کیجریوال کی جیت کی بدھائی دینا چاہتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ ہی کہ ہمارے دیش کی راجنیتی کو ایک نئی دشا ملے گی, اور جہاں آنے والے اب الیکشن ہیں ان لوگوں کو ایک یہاں سے دلی واسیوں سے ایک سیکھ لینی چاہیے کہ وہ جاتی دھرم ان سب باتوں کو چھوڑ کر ایک وکاس کے مدوں پر ووٹ کریں. کہ دیکھو تو ایک پہاڑ سے کنکر الجھ گیا, دیکھو تو ایک پہاڑ سے کنکر الجھ گیا, جوش و جنو سے یہ دلاور الجھ گیا, جوش و جنو سے یہ دلاور الجھ گیا, ہمت کو اس کی آپ بھی اب داد دیجئے, لاکھوں کے سوٹ بوٹ سے مفرل الجھ گیا. کیمرامین سید حیدر آبدی کے ساتھ میں عارض کے تھوڑوی دار القرآن گلشن زہرا ترلوک پوری سے پھر ملیں گے اگلے پروگرام میں. اگلے پروگرام تک کے لیے جے ہند, جے بھارت.